بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو ایک بہت ہی پیارا عمل بتاؤں گا. جنت میں جانے، قبر میں نور حاصل کرنے اور پرسرات پر نور حاصل کرنے کا نبوی نسخہ. ایک مرتبہ یہ دعا پڑھ لیں: اللہ اکبر کبیرًا وکلمات اللہ التامات الطیبات المبارکات، لا الہ الا اللہ عدد الشفع والوتر. اللہ اکبر کبیرًا وکلمات اللہ التامات الطیبات المبارکات، لا الہ الا اللہ عدد الشفع والوتر. اللہ اکبر کبیرًا وکلمات اللہ التامات الطیبات المبارکات، لا الہ الا اللہ عدد الشفع والوتر. صدق اللہ العظیم. اللہ تعالی ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.